ایمان میں آ کر گھر میں بیٹھے ہو, ایمان میں آ کر معافی مانگو شیعوں سے, مگر میں یاد رکھنا شیعہ تو خیبر کا در اکھاڑ دیتے ہیں, گاؤں بڑی مظلوم ہے, ہم پاکستان کا بن جاتے ہیں, ہم مر سکتے ہیں پاکستان میں, سودا نہیں کر سکتے, ہم اپنے گھر جلا سکتے ہیں, پاکستان میں سر نہیں پھیلا سکتے, لیکن اگر کسی نے میرے حسین پر بدفاس دی تو پھر اس گاؤں کو سر دینا بھی آتا ہے, سر لینا بھی آتا ہے. زرداری صاحب, اگر تو واقع شیعہ ہے تو نکال اسے, اس کی رکنیت ختم کر. اور بلاول بھٹو صاحب, میرا پیغام تجھ تک پہنچ رہا ہے, تو تیری ماں اتنی بڑی مومنہ تھی کہ جب شہید ہوئی تھی تو امام شامل اس کے بعد میں تھا, امام شامل والی ماں کے بیٹے کو چاہیے ہندہ کی سمیتی کو نکالے, ورنہ جان رکھو جہاں حسین کے احترام نہیں, نہ پھر رہے گا, نہ پھر رہے گا, نہ خوشی رہے گی. بڑی مشکل سے بچا ہے جدید,